जौनपुर सल्तनत काल के समकालीन प्रांतीय वास्तुकला। सल्तनत काल के समकालीन प्रांतीय वास्तुकला। जौनपुर नगर को फिरोज तुगलक ने अपने भाई जौना खां की स्मृति में बनाया था। जौनपुर को सिराजे हिंद कहा जाता है। यह हिंदू व मुस्लिम वास्तु का मिश्रित रूप शर्की शैली के नाम से प्रचलित हुआ, जिसकी प्रमुख विशेषताएं ढलवा दीवार व तोरण के पास विशाल स्तंभों वाली जालियां थी। यह शर्की वंश प्रचलित रहा, जिसकी स्थापना मोहम्मद तुगलक के वजीर ख्वाजा जहां मलिक सावरकर ने 1394 में की थी। यह शर्की वंश प्रचलित रहा, जिसकी स्थापना मोहम्मद तुगलक के वजीर ख्वाजा जहां मलिक सावरकर ने 1394 में की थी। सीता की रसोई जौनपुर उत्तर प्रदेश 1402 से 1440। इब्राहिम शाह शर्कीय सीता रसोई जौनपुर। झांझरी मस्जिद जौनपुर उत्तर प्रदेश 1402-1440। निर्माण इब्राहिम शाह शर्कीय। यह अटाला मस्जिद के नमूने पर आधारित है। अटाला मस्जिद जौनपुर यूपी 1393 से 1408। यह शर्कीय स्थापत्य का सबसे श्रेष्ठ नमूना है। यह मस्जिद पहले अटाला देवी का मंदिर था। लाल दरवाजा मस्जिद जौनपुर 1415। निर्माण महमूद शर्कीय की बीवी मल्लिका राजी ने कराया। इस मस्जिद में जौनपुर का सबसे पुराना मदरसा स्थित है। इस मदरसे में शेरशाह सूरी ने शिक्षा ग्रहण की थी। कौन सा? लाल दरवाजा मस्जिद जौनपुर। फिर है जामी मस्जिद जौनपुर 1470। हुसैन शाह शर्की ने निर्माण किया। शर्की वंश का अंतिम शासक था। यह जौनपुर की सबसे विशाल मस्जिद है। इब्राहिम ने सीता के साथ अटाला में झांझ बजाया और मलिक ने लाल दरवाजे पर होशंग को जाम पिलाया। ट्रिक है। मालवा मध्य प्रदेश। यहाँ पर फिरोज तुगलक ने दिलवा खां को मालवा का शासक नियुक्त किया, जिसने 1401 में स्वतंत्र राजवंश की स्थापना की। इसका पुत्र अलप खां 1406 में होशंग शाह के नाम से मालवा की गद्दी पर बैठा तथा मांडू को राजधानी बनाया। इसके बाद होशंग शाह का पुत्र महमूद शाह 1435 में गद्दी पर बैठा, लेकिन 1436 में इसके सेनापति महमूद खां ने गद्दी हड़प ली और 1436 में खिलजी वंश की स्थापना की। मालवा की वास्तुकला शैली में ढलवा दीवारें, नुकीले मेहराबों में लीटर का प्रयोग, गुंबद, पिरामिड के आकार की छत, चौकी पर निर्मित इमारतें, विशाल खिड़कियां, रंगीन पत्थर और टाइलों का प्रयोग आदि विशेषताएं दिखाई देती है। दिलावर खां घोड़ी की मस्जिद मांडू मध्य प्रदेश 1405। यह मस्जिद स्तंभों एवं कटी हुई छतों के लिए प्रसिद्ध है। निर्माण होशंग शाह। दिल्ली दरवाजा मांडू मध्य प्रदेश होशंग शाह ने बनाया। मांडू का किला मांडू मध्य प्रदेश होशंग शाह
اس کی سب سے پرمکھ عمارت دلی دروازہ ہے۔ ہنڈولا محل مانڈو مدھیہ پردیش 1425 نرمان پرارمبھ ہوشنگ شاہ پورنہ محمود شاہ۔ یہ انگریزی کے ٹی آکار کا ہے جو کہ ایک دربار ہال ہے۔ ہوشنگ شاہ کا مقبرہ مانڈو مدھیہ پردیش 1440 نرمان پرارمبھ ہوشنگ شاہ پورنہ محمود شاہ۔ یہ بھارت کا پورنہ سنگمرمر سے نرمت پرتھم مقبرہ ہے۔ ہوشنگ شاہ کا مقبرہ بھارت میں 7 منزلہ استمبھ مانڈو مدھیہ پردیش محمود خلجی مہارانا کمبھا پر وجے پراپت کرنے کے اپلکش میں کرایا۔ اشرفی محل مانڈو مدھیہ پردیش 1436 1469 نرمان محمود خلجی۔ جہاز محل مانڈو مدھیہ پردیش نرمان غیاث الدین خلجی۔ یہ کپور تالاب و منجے تالاب کے مدھیہ استھت ہے۔ رانی روپمتی ایوم باج بہادر کا محل مانڈو مدھیہ پردیش 1508-1509 نرمان نصیر الدین شاہ۔ یہ محل پہاڑی کے اوپر نرمت ہے۔ گجرات یہ سروادھک ستھانیہ شیلیوں والا چھیتر تھا۔ یہاں پرانتیہ شیلیوں سے سب سے ادھک وکست واستو کلا تھی جس میں لکڑی کی نقاشی کا کام کیا جاتا تھا۔ اس چھیتر کو 1297 میں محمود خلجی نے دلی سلطنت میں ملا لیا تھا۔ اس کے بعد دلی کے شاشکوں نے یہاں شاشن کیا۔ 1391 میں محمود شاہ تغلق نے ظفر خان کو اس پرانت کا صوبیدار نیوکت کیا جس نے 1401 میں یہاں سوتنتر شاشن ستھاپت کیا۔ اس کے بعد 1403 میں اس کا پتر تاتر خان 1411 میں اس کا پوتر احمد شاہ گدی پر بیٹھا جو گجرات کی سوتنترتا کا واستوک سنستھاپک تھا۔ اس نے احمد آباد نگر کی استھاپنا کی۔ جامع مسجد احمد آباد گجرات 1423 احمد شاہ نے بنایا۔ اس میں 260 کھمبے و 15 کٹورے دار گنبد ہیں۔ اس میں 2 اونچی میناریں ہیں جو ہلتی ہیں اس لیے اسے جھولتی میناریں کہا جاتا ہے۔ 3 دروازہ مسجد احمد آباد گجرات 15ویں صدی احمد شاہ مانڈو مسجد گجرات۔ اس کا نرمان ابراہیم عادل شاہ کے منتری اتوار خان نے کروایا تھا۔ رانی سبری کی مسجد مسجد نگینا احمد آباد گجرات۔ نرمان محمود بیگڑا کی بیگم نے کروایا۔ ابو ترب کا مقبرہ یہ قدم رسول کی درگاہ احمد آباد۔ نرمان میر ابو ترب۔ محفوظ خان کی مسجد احمد آباد گجرات 1465 نرمان محمود شاہ پرتھم کے کال میں جمال الدین محافظ خان نے کروایا۔ دستور خانہ یا پتھر والی مسجد احمد آباد گجرات۔ نرمان دستور خان نے کروایا۔ پشچم بنگال یہاں کے بھونوں کی شیلی میں ہندو و مسلم شیلی کا مشرت روپ دکھائی دیتا ہے۔ وشیشتا اینٹوں کا ادھک پریوگ، چھوٹے کھمبوں کا و نکیلے محرابوں کا پریوگ، سجاوٹ میں ہندو مسلم پرتیکوں کا پریوگ۔ ادینہ مسجد پانڈوا پشچم بنگال 1373 نرمان سکندر شاہ۔ اس میں کل 400 گنبد و 88 محراب ہیں۔ کوتوالی یا داخل دروازہ پانڈو پشچم بنگال۔ نصیر الدین محمود سلطان محمود شاہ کا مقبرہ پانڈوا پشچم بنگال 1425۔ یہ اشٹ بھجاکار مقبرہ ہے
اور اس کا نرمان اینٹوں سے کرایا گیا تھا۔ اسے ایک لکھی مقبرہ بھی کہتے ہیں۔ تاتی پورم مسجد گوند پچھم بنگال 1480 کننگھم نے اسے گوند عمارتوں میں سرووتم مانا ہے۔ لیٹن مسجد گوند پچھم بنگال 1493 اس کا نرمان یوسف شاہ نے اپنے ایک نرتکی کے نام پر کروایا تھا۔ چھوٹی سونا مسجد پانڈوا پچھم بنگال 1493-1529 نرمان علاؤالدین حسین شاہ کے شاشن کال میں ولی محمد ناکھوند کی مسجد کولکتہ پچھم بنگال نرمان نصرت شاہ بڑی سونا مسجد گوند پچھم بنگال 1526 نرمان نصرت شاہ قدم رسول مسجد گوند پچھم بنگال 1531 نرمان نصرت شاہ لال باغ قلعہ بنگلہ دیش 1670 نرمان اورنگزیب کے صوبیدار محمد اعظم نے بوڑھی گنگا ندی کے کنارے ڈھوک سوری مندر کے پاس کرایا۔